बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बचपन में बहुत सारी चीज़ें, बहुत से खाने, बहुत से जायके ऐसे शानदार होते हैं कि आपको बड़े होने के बाद वो मुयस्सर नहीं आते, पर आप उनके बारे में सोचते ज़रूर हैं। मुझे याद है गर्मियों की सख्त दोपहरों में आलू उबाल के मैश करके तो उनके ऊपर सुर्ख मिर्चें और नमक डाली जाती और उसको ऐसे मज़े से खाया जाता, बहुत लुत्फ़ आता था। इसी तौर पे कभी कभी जो लस्सी होती है, खट्टी लस्सी, उसके अंदर भी मिर्चें वगैरह डाल के वो एक अजीब मज़ेदार चीज़ होती थी तब। और बहुत सारे बाद के सालों में आलू के बारे में ये तसव्वुर रहा है कि ये इंसानों को मोटा करता है, और फिर हौले हौले ख़वातीन ने इसे अवॉइड करना शुरू किया, मर्दों ने भी अवॉइड करना शुरू किया। 20वीं सदी पूरी तकरीबन आलू के बारे में यही कॉन्सेप्ट रहा कि ये मोटापा लेके आता है। 21वीं सदी अलबत्ता आलू के बारे में और बहुत सी चीज़ों के बारे में कुछ नए कॉन्सेप्ट्स लेके आई। यूँ समझें जैसे एक अहद की गलतफहमियाँ या कॉन्सेप्ट्स हैं, वो मैच्योर होते हैं तब उस अहद के लोग उसी को मानते रहते हैं और उसी पे ज़िंदगी चलती रहती है। मुमकिन है तब वो उस अहद के लिए सच हों, लेकिन बाद के आने वाला अहद जब नई तहकीक करता है, नई जस्तजू करता है। अभी हाल ही में न्यूज़ वीक ने और ख़ास तौर पर अमेरिका में चूँकि ये ट्रेंड है, वहाँ की जो बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ के जो बड़े असातिज़ा हैं, ख़ास तौर पे जो न्यूट्रिशनिस्ट हैं, वो मुसलसल तहकीक करते रहते हैं। तो हॉपकिंस यूनिवर्सिटी की एक डॉक्टर हैं, उन्होंने इस पर रिसर्च की और करने के बाद ये कहा कि आलू मोटा नहीं करता। उन्होंने कहा कि आलू के अंदर कुछ खूबियाँ ऐसी हैं कि ये जल्दी पेट भर देता है, तो जिससे पेट जल्दी भर जाएगा वो मोटापा नहीं करेगा। इसी तौर पे उन्होंने कहा कि इसके अंदर 2 विटामिन ऐसे हैं कि जो आमतौर पे बाकियों में निस्बतन कम होते हैं। कहा जाता है कि पोटाशियम सबसे ज़्यादा केले में होता है। अभी नई रिसर्च ये कह रही है कि पोटाशियम केले से भी ज़्यादा आलू के अंदर है, और अगर आलू के आप चिप्स खाते हैं या कुछ और चीज़ें बना के खाते हैं, लेकिन तली हुई चीज़ों से एतराज़ करने वाला, तो इनफैक्ट कुछ देर के बाद आपका पेट भर जाता है, आपको यूँ लगता है कि मज़ीद खाने की तलब नहीं रही। तो वो जो मोटापे का डर होता है, वो जो खौफ होता है, वो तो वहीं रुक जाता है। आलू के अंदर 3 चीज़ें और भी हैं जो कुदरत ने बड़ी फयाज़ी के साथ, मेहरबानी के साथ इसके अंदर रखी हैं। लाइक पोटाशियम है, मैग्नीज़ है, अच्छा विटामिन सी और बी है, इसके अंदर फाइबर है। लेकिन एक चीज़ जो हमारे यहाँ की न्यूट्रिशनिस्ट कहती हैं कि आलू कुदरत की ऐसी कमाल तोहफ़ा और तख्लीक है कि जो झुर्रियों से भी बचाता है, और इसके बारे में मज़ीद चीज़ें पढ़नी चाहिए, देखनी चाहिए। अच्छा, अंग्रेज़ी में एक लफ्ज़ है एंटीऑक्सीडेंट, उर्दू में उसको ज़ेद तकसीदी अज्जा, मुश्किल सा नाम है। ये एंटीऑक्सीडेंट उसकी निस्बतन आसान है। तो ये जो आलू शरीफ है, ये कहा जाता है कि जिगर के और उसके कैंसर से भी बचाता है, और दिल के दौरों में भी बाज़ दफ़ा ये हिफाजत करता है। सो जब भी आप कोई नई चीज़ पढ़ते हैं, नई जस्तजू पढ़ते हैं, तो उसके बारे में मुख्तलिफ़ लोगों की जो लेटेस्ट रिसर्चेज़ हैं उनको ज़रूर देखना चाहिए। आज मैंने सोचा कि आपको 5 चीज़ों के बारे में, 5 जो मुगालते हैं जो पिछली सदी में थे और इस सदी में वो कम हो गए या उनकी रिसर्च ने उनको बदल दिया, उसके बारे में हम बात करते हैं। अपने इल्म को अपडेट करते रहने का जो रुझान है, इनफैक्ट ये आपको ज़िंदा रखता है। अच्छा, दूसरी चीज़ जो है वो कैल्शियम की गोलियों के बारे में है। कैल्शियम की गोलियों के बारे में ये कहा जाता रहा है बहुत अरसा कि अगर जिस्म में कैल्शियम कम हो जाए तो आप उसकी गोलियां खा लें, तो वो आपका कैल्शियम पूरा हो जाएगा। अभी रिसर्च ये कहती है कि नहीं, ऐसा नहीं है। कैल्शियम दूध के अंदर है, आप दूध को पियोगे, वो आपके निज़ाम इंहज़ाम के अंदर जाएगा, एब्ज़ॉर्ब होगा, तो ही आपके जिस्म को कैल्शियम मिलेगी। क्योंकि जो कैल्शियम की गोलियाँ हैं ये हमारे निज़ाम इंहज़ाम के साथ पूरी तरह से जो समझे अलाइन नहीं हो पाती और जाके उस जिस्म में एब्ज़ॉर्ब नहीं हो पाती। जब एब्ज़ॉर्ब नहीं होती तो बहुत ज़्यादा कैल्शियम जिस्म के अंदर नहीं जाता, जो जिस्म की कमी होती है वो पूरी नहीं होती। बज़ाहिर आपने वो गोलियां खाई होती हैं, लेकिन उनके खाने से जो कमी होती है, दूर होनी चाहिए, वो नहीं होती। हॉपकिंस यूनिवर्सिटी की डॉक्टर एन मैकोस ने कहा है कि जो कैल्शियम की गोलियां हैं, इनके खाने से आपको सीवियर नुकसान हो सकता है। लाइक उनका ये कहना है कि फ़ायदा कम होगा, नुकसान ज़्यादा होगा, और
قدرتی پن اور معدنیات جو ہیں وہ کیلشیم کی گولیوں کے اندر کم ہے. جو اللہ نے قدرت نے بنائی ہیں چیزیں ان کے اندر معدنیات بھی زیادہ ہیں اور کیلشیم بھی زیادہ ہیں. اسی طرح وہ کہتی ہیں کہ چونکہ جسم میں یہ کم مقدار جذب ہوتی ہے اور اس کے نتیجے میں دل معدہ دونوں ڈسٹرب ہوتے ہیں. دل کی دھڑکن بڑھ جاتی ہے اور سم ٹائم معدے کی جو موومنٹ ہے وہ بڑھ جاتی ہے. سو اس صدی میں 21ویں صدی میں جو دوسرا مغالطہ دور ہو رہا ہے وہ کیلشیم کی گولیوں سے. ویسے تو کئی سارے مغالطے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ وقت آئے گا جب سارے کھانے ختم ہو جائیں گے اور گولیوں سے کام چلایا جائے گا. لیکن یہ یاد رکھیے گا قدرت ہے, نیچر ہے, اللہ کی دی ہوئی نعمتیں, ذائقے, مزے. یعنی آپ ایک گولی کھاؤ آپ کو پتہ نہیں آلو کا سواد آئے, گوشت کا ہے یا کس کا ہے, البتہ وہ جا کے پیٹ میں پھول جائے گا. جیسے ہم اسبگول کھاتے ہیں تو وہ جا کے پیٹ میں پھول کے اسے وقتی طور پہ تو ایسا فیلنگ دیتا ہے کہ سب کچھ بھرا گیا. ممکن ہے آنے والے وقت میں, ابھی تو میں نے ایک ریسرچ پڑھی کہ جو گوشت ہے اس کو بھی مصنوعی طور پہ کامیابی سے اگا لیا گیا ہے. اس کا رنگ بھی سرخ ہے, اس کے اندر جو اجزاء ہیں وہ بھی بالکل ویسے ہی ہیں جیسے گوبھی زمین سے اگتی ہے. تو اگر گوبھی کو کاٹیں تو ایک خاص ترتیب سے اس کی خوبصورتی وہ نظر آپ کو آتی ہے. اسی طور پہ جب گوشت کو کاٹتے ہیں تو وہ بھی اس کے اندر وریدے ہیں, اجزاء ہیں جو اس کو گوشت بناتے ہیں وہ نظر آتے ہیں. تو انہوں نے سائنسدانوں نے انہی کو زمین میں کاشت کر کے بھی دیکھا ہے. ممکن ہے ہماری زندگی میں ہی مصنوعی گوشت جو ہے, سبزیوں والا گوشت, اس میں ذائقے پورے ہوں, اس میں کنٹینٹ بھی پورا ہو, پر اویلیبل ہو. یہ صحت کے لیے مفید کتنا ہوگا, نقصان دہ کتنا ہوگا, ابھی ہم نہیں کہہ سکتے, کیونکہ یہ کام بعض دفعہ جو ریسرچز ہیں اس میں بہت لمبا وقت لگتا ہے اور تب جا کے ان کا سمجھ آتا ہے. اچھا جی, تیسری چیز جو ہے جوس ہے. جوس کے بارے میں بھی جو مغالطے تھے اس صدی میں آ کے وہ بدلے ہیں. ایک بات تو یہ یاد رکھیے گا کہ پھلوں کے جوس کے بارے میں نیوٹریشنسٹ بھی یہ کہتی ہیں پینا چاہیے, اور جتنے ماہرین غذائیات ہیں وہ بھی یہ ریکمینڈ کرتے ہیں. تو پھلوں کا تازہ جوس پینا چاہیے, جو بھی اس موسم کے پھل ہوتے ہیں ان کو پینا چاہیے. میں نے زندگی میں کبھی نہیں سنا تھا نہ سوچا تھا کہ تربوز کا جوس بھی پیا جائے گا, پر پچھلے کئی سالوں سے ہم تربوز کا جوس نکالتے ہیں. ورنہ پہلے یہی تھا کہ خربوزہ اور تربوز کے بعد پانی نہیں پینا اور ہیضہ ہو جاتا ہے. لیکن پھر اس صدی کی ریسرچ نے تربوز کے جوس کے بارے میں, اب تو وہ پیکنگ میں بھی آ رہا ہے. ابھی خربوزے کا جوس اویلیبل نہیں ہے لیکن تربوز کا آ گیا, یہ جو گاوا ہے اس کا آ گیا, تقریباً سارے پھلوں کے. اچھا, جو تازہ فریش جوس ہے اس کے بارے میں ریسرچ یہ کہتی ہے اٹس ویری یوزفل. یہ آپ کے جسم کی ان ساری تازہ جوس ہے وہ آپ کی صحت کی ساری کمیوں کو, ضرورتوں کو پورا کرتا ہے. ویسے تو ان دنوں جوس پینا فیشن بھی ہے, بوتلوں کی جگہ جوس پینا, اٹ لکس گڈ. لیکن جوس 3 طرح کے ہیں. ایک وہ جوس جو پتلے پانی جیسے ہوتے ہیں, جیسے ہمارے یہاں شیزان کا, جو مختلف کمپنیوں کا, اور جب آپ ان کو پیتے ہیں تو صرف آپ کو میٹھے پانی کا احساس ہوتا ہے یا اس میں فلیور ہوتا ہے. یہ پانی کیمیکل ہوتا ہے, کیمیکل سے کنورٹ کیا ہوا کسی بھی جوس کا رنگ یا آپ اس کا ٹیسٹ اس میں کریٹ کر سکتے ہیں. یہ صحت کے لیے سخت نقصان دہ. دوسرا نیکٹر کہلاتا ہے. نیکٹر میں تھوڑا سا پھل ڈالا جاتا ہے اور بہت زیادہ مٹھاس ڈالی جاتی ہے. اس کی قیمت اگر دوسرے جوس کی قیمت 15 روپے ہے تو اس کی قیمت 25 روپے ہوگی. اس سے تھوڑا سا گاڑھا ہوگا اور ممکن ہے کہیں کہیں آپ کو اصلی پھل کا مزہ بھی آئے لیکن کم. جو تیسرا جوس ہے وہ 100% پیور ہوتا ہے. جیسے آپ رانی کا پیتے ہیں اور آڑو ہے تو اس میں آڑو بھی آپ کو آ رہے ہوتے ہیں. یا پاکستان میں کچھ کمپنیاں ہیں جو خالص جوس پر لکھا بھی ہوگا 100%, اس میں خالص پھل ہوگا, مٹھاس نہیں ہوگی. اگر کوئی ایک آدھ چیز ڈالی گئی ہوگی تو اس کو مینٹین کرنے کے لیے تاکہ وہ خراب نہ ہو. ان کے ٹیسٹ میں تھوڑی سی ہلکی سی کڑواہٹ ہوتی ہے لیکن یہ صحت کے لیے اتنا برا نہیں ہوتا. پر اس کو بھی میں تو ریکمینڈ یہ کروں گا کہ روز نہ پیا جائے. مہمانوں کے آنے پہ آپ ان کے ساتھ پئیں, مزے سے پئیں, اور اگر آس پاس کوئی نہ ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چاروں گلاس وہ پورے آپ بھر کے پی لیں. اچھا جی, چوتھی جو غلط فہمی ہے وہ پروبائیوٹک کے بارے میں. پروبائیوٹک عام طور پہ لسی اور دہی سے بنی چیزوں کے بارے میں 100 سال سے یہ متھ مانی جاتی تھی کہ لسی اور دہی یہ آپ کے جسم کی ضرورتوں کو بہت اچھی طریقے سے سمجھتا ہے, پورا کرتا ہے. سبزیاں بھی اس میں ہوتا تھا. کبھی کبھی کچھ لوگوں کا معدہ خراب ہو جاتا تھا. کراچی والے جو ہیں
شروع میں جب ان کو لسی کی عادت نہیں تھی تو ظاہر ہے ان کا معدہ خراب ہوتا تھا. ود دا پیسیج آف ٹائم ان کے معدے اس کے ساتھ الائن ہو گیا, وہاں لسی بھی خوب پی جاتی ہے, دہی بھی خوب کھایا جاتا ہے, سبزیاں بھی خوب کھائی جاتی ہیں. اچھا, نئی ریسرچ یہ ہے کہ سبھی لوگوں کے جو جسم اور معدے ہیں وہ اس پروبائیوٹک کے لیے سوٹیبل نہیں ہیں. یعنی کچھ لوگوں کو اگر وہ پہلی دفعہ لسی پی رہے ہیں یا یہ دہی کھا رہے ہیں تو انہیں پہلے ہلکا سا ٹیسٹ کر لینا چاہیے. اگر ان کے جسم سے رد عمل نہ ہو, انہیں پین نہ ہو اور اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہ ہو تو پھر دین دے میں یوز, لیکن کم مقدار سے وہ زیادہ کی طرف جائیں گے. تو جناب یہ تو تھی آج کی 4 غلط فہمیاں جو پچھلی صدی میں تھیں, اس صدی میں ذرا کم ہوئی ہیں, اور نئی ریسرچ نے, نئی تحقیق نے, نئی جستجو نے ہمارے لیے تھوڑے چیزوں کو آسان کیا ہے. دنیا میں ریسرچز ہوتی رہتی ہیں, ان کو پڑھتے رہنا چاہیے, دیکھتے رہنا چاہیے, اور اپنی زندگی کو علمی طور پہ بہتر کرتے رہنا چاہیے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.